वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। अमन व अमान और जनरल सिक्योरिटी के नाम्बियो इंटरनेशनल इंडेक्स 2020 में कतर आलमी सतह पर बदस्तूर पहली पोजीशन पर है। वज़ीर सेहत ने कहा है कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतर की स्ट्रेटजी केसेस का पीछा करने और उनका पता लगाने पर बेस करती है ताकि वबा के फैलाव को कम किया जा सके। कतर ने कोरोना वायरस के पीक टाइम के बाद से उसको कंट्रोल करने में गैर मामूली कामयाबी हासिल की है, जबकि आलमी सतह पर केसेस में तेजी के साथ इजाफा हुआ है और तादाद के एतबार से अमरीका और ब्राजील के बाद भारत तीसरे नंबर पर आ गया है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर एक बार फिर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा महफूज और जराइम से पाक मुल्क करार दिया गया है। आलमी इशारिये नंबियों के इंडेक्स 2020 के फर्स्ट हाफ के आदाद शुमार के मुताबिक एवेलुएशन में शामिल दुनिया के 133 मुल्कों में से कतर बदस्तूर सबसे ज्यादा सेफ मुल्क करार दिया गया है। इस आलमी इशारिये में बदस्तूर पहली पोजीशन पर रहने की वजह कतर में आला तरीन सिक्योरिटी सिस्टम और जराइम के रेशो में इंतहाई कमी है। कतर ने जुनूब मशरकी अफगानिस्तान के इलाके जागातो में किए गए धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस धमाके में खवातीन और बच्चों समेत मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए हैं। वजारत खारजा ने एक बयान में कतर के मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि कतर रीजन्स और मोटिव्स से क़त्ए नज़र हर तरह के तशद्दुद और दहशतगर्दी को मुस्तरद करता है। बयान में महलूकीन के अहले खाना, हुकूमत और अफगान अवाम के साथ ताज़ियत और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया है। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतर की कोशिशें मकामी सतह तक महदूद नहीं हैं, बल्कि वो आलमी कोशिशों में भी फ़आल अंदाज में शरीक है। इस ज़िम्न में कतर ने फ्रैंकोफोनी आलमी तंजीम के 110वें सेशन के इजलास में शिरकत की। इजलास में कतर की नुमाइंदगी फ्रांस में कतर के सफ़ीर और इस तंजीम के लिए उसके मुस्तकिल नुमाइंदे शेख अली बिन जासिम आल थानी ने की। इजलास के दौरान कोरोना वायरस से निपटने के लिए फ्रैंकोफोनी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के पास मौजूद ऑप्शंस पर गौर किया गया। इसी हवाले से कतर ने जेनेवा में मुनाकिदा एक और इजलास में शिरकत की है, जिसके दौरान जेनेवा में मौजूद अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों के लिए कतर के मुस्तकिल वफ़द में सेकंड सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला अल बुआइनैन ने वबाई अमराज के मुकाबले के लिए पुख्ता मालूमात की फराहमी और आपसी राब्तों को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया। दरियासना कतर तरक्याती फंड के डायरेक्टर जनरल जनाब खलीफा बिन जासिम अल कुवारी ने ऐलान किया है कि कतर आलमी वबाओं के मुकाबले के लिए दरपेश चैलेंजों के मुतालिक कम तरक्की याफ्ता मुल्कों की अक़वाम मुत्तहिदा की आने वाली 5वीं कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा। इन वबाओं में कोरोना सरे फहरिस्त है। इस बात का ऐलान अक़वाम मुत्तहिदा की माशी और समाजी कौंसिल के इजलास के दौरान किया गया। कतर की वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने कहा है कि कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए कतर की पॉलिसी लोगों के टेस्ट करने, मामलों का पीछा करने और वबा के फैलाव को रोकने के लिए तमाम केसेस को आइसोलेट करने जैसे उसूलों पर मबनी है। ये बात उन्होंने कोविड-19 की रोकथाम करने वाली टेक्निकल रहनुमा मेडिकल टीम के साथ एक मीटिंग के दौरान कही। वज़ीर सेहत ने इस टीम की कोशिशों की तारीफ की। वाज़ेह रहे कि कतर में कोरोना वायरस के पीक टाइम के बाद से कल 12 जुलाई को नए केसेस की अब तक की सबसे कम तादाद रिकॉर्ड की गई। कल सिर्फ 470 नए मामले सामने आए, जबकि मजीद 809 अफराद की शिफायाबी का ऐलान किया गया, जिसके बाद रिकवर होने वाले कुल मरीजों की तादाद 99,743 हो गई है। शिफायाब होने वालों की तादाद में इजाफे और नए मरीजों की तादाद में कमी के रुझानों से साबित होता है
کہ قطر کی پالیسی کامیاب رہی اور اس پر عمل درآمد میں شعبہ صحت سے منسلک افراد کی کوششوں کا نمایاں حصہ ہے۔ ملک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے اشاریے میں کمی کے باوجود سرکاری اداروں کی کوششیں مسلسل جاری ہیں۔ وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور نے زور دے کر کہا ہے کہ کمپنیوں میں کام کرنے والوں کو بالخصوص تمام احتیاطی تدابیر کی ہر حال میں پابندی کرنا ہوگی۔ اس ضمن میں وزارت کی ٹیمیں تفتیشی دورے کر رہی ہیں جن کے دوران لیبر اکاموڈیشن میں سیفٹی اور صحت کے اصولوں پر عمل درآمد کا معائنہ کیا جا رہا ہے اور خلاف ورزی کا مرتکب پائے جانے والی کمپنیوں کے خلاف فوری کارروائی کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب عالمی سطح پر اس وبا کا شکار ہونے والوں کی تعداد 1,30,00,000 کے قریب پہنچ گئی ہے، جن میں سے تقریباً 5,70,000 دنیا چھوڑ چکے ہیں جبکہ 75 لاکھ کے قریب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ دریں اثنا بھارت میں کورونا کے معاملوں کی تعداد 8.5 لاکھ تک جا پہنچی ہے، جو امریکہ اور برازیل کے بعد تیسری بڑی تعداد ہے۔ کل بھارت میں ایک دن میں سامنے آنے والے معاملوں کی سب سے بڑی تعداد ریکارڈ کی گئی۔ اسی دوران میں عالمی ادارہ صحت WHO کی ایک ٹیم کورونا وائرس کی شروعات کی تحقیقات کرنے کے لیے چین کے دارالحکومت بیجنگ پہنچ گئی ہے، جس میں جانوروں کی صحت اور وبائی علوم کے ماہرین شامل ہیں۔ ادھر روس نے اعلان کیا ہے کہ کورونا وائرس کے خاتمے کے لیے تیار کی جانے والی ایک ویکسین کے تجربات کامیاب رہے ہیں اور امید ہے کہ یہ دوا وائرس پر قابو پا لے گی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ لیبیا میں اسٹیٹ کونسل نے جناب خالد المشری کو اگلی مدت کے لیے دوبارہ کونسل کا صدر منتخب کر لیا ہے۔ جناب المشری نے کہا کہ کونسل خلیفہ ہفتر کی اس تجویز کو مسترد کرتی ہے کہ پیٹرول تنصیبات کو دوبارہ کھول دیا جائے اور پیٹرول سے ہونے والی آمدنی کو رکھنے کے لیے بیرون ملک بینک اکاؤنٹ کھولا جائے۔ ادھر لیبیا کے پڑوسی ملک الجزائر کے وزیر برائے امور خارجہ جناب صبری بو قدوم نے کہا ہے کہ ان کا ملک لیبیا کی سالمیت کے لیے مسلسل کوششیں کر رہا ہے۔ انہوں نے لیبیا میں کسی بھی طرح کے فوجی حل کو مسترد کرتے ہوئے تمام فریقوں سے اپیل کی کہ وہ الجزائر کی ثالثی کو قبول کر لیں۔ الجزائر کے ہی پڑوسی ملک تیونس میں النہضہ پارٹی نے پارٹی کے صدر اور پارلیمان کے اسپیکر جناب راشد الغنوشی کو صدر جمہوریہ اور تمام سیاسی اور سماجی طاقتوں کے ساتھ نئی حکومت کی تشکیل کے لیے ضروری مذاکرات کرنے کا اختیار اور ذمہ داری سونپ دی ہے، جبکہ سیاستدانوں کا کہنا ہے کہ ملک کی کم از کم 5 سیاسی پارٹیاں آج پیر سے پارلیمانی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک شروع کرنے والی ہیں۔ یہ النہضہ پارٹی کے لیے ایک پریشان کن صورتحال ہوگی، جس کے نتیجے میں تونس میں شدید سیاسی بحران یا پولیٹیکل کرائسس شروع ہو سکتا ہے۔ عراق میں سیکورٹی فورسز نے ملک کے مغربی صوبے الانبار کے صحرائی علاقوں میں داعش تنظیم کے باقی ماندہ عناصر کا پیچھا کرنے کے لیے ایک سیکورٹی کارروائی شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایک دیگر خبر کے مطابق سیکورٹی فورسز نے شمالی شہر الموصل میں داعش کے ایک کمانڈر کو گرفتار کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ ایران کے شہری ہوابازی کے ادارے یا سول ایویشن اتھارٹی نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ ماہ جنوری میں یوکرین کے مسافر بردار جہاز کو پیش آنے والے حادثے کی وجہ راڈار سسٹم میں آنے والی ایک غلطی اور ایئر ڈیفنس پر مامور شخص کے درمیان رابطہ نہ ہونا تھی، جس کے نتیجے میں اس جہاز کو گرا دیا گیا اور اس پر سوار 167 جانیں ضائع ہو گئیں۔ اور امریکی سینٹ میں عدالتی امور کی کمیٹی کے سربراہ ریپبلکن سینیٹر لینڈسے گراہم نے اعلان کیا ہے کہ وہ ڈیموکریٹس کے اس مطالبے میں ان کا ساتھ دیں گے کہ صدارتی الیکشن میں روسی مداخلت کی تحقیقات کرنے والے خصوصی تفتیش کار رابرٹ مولر اپنی گواہی پیش کریں۔ یہ مطالبہ مسٹر مولر کے ایک آرٹیکل کے بعد سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے اپنی تحقیقات کا دفاع کیا ہے۔
آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ امن و امان اور جنرل سیکیورٹی کے نامبیو انٹرنیشنل انڈیکس 2020 میں قطر عالمی سطح پر ایک بار پھر پہلی پوزیشن برقرار رکھنے میں کامیاب رہا ہے۔ وزیر صحت نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے قطر کی اسٹریٹجی کیسز کا پیچھا کرنے اور ان کا پتہ لگانے پر بیس کرتی ہے تاکہ وبا کے پھیلاؤ کو کم کیا جا سکے۔ قطر نے کورونا وائرس کے پیک ٹائم کے بعد سے اس کو کنٹرول کرنے میں غیر معمولی کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ عالمی سطح پر